باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ چینک مارنے اور جمائی لینے کے آداب۔ نمبر 1، چینک مارنے والا کہے الحمدللہ، تمام تعریف اللہ کے لیے ہے۔ نمبر 2، چینک سننے والا کہے یرحمک اللہ، اللہ تم پر رحم کرے۔ نمبر 3، چینکنے والا جواب میں کہے یہدیک اللہ ویصلح بالک، اللہ تمہیں ہدایت پر رکھے اور تمہاری حالت درست کرے۔ نمبر 4، چینک مارتے وقت منہ کو رومال، ٹیشو یا کسی اور چیز سے ڈھانپ لے تاکہ تھوک کے ذرات پھیلنے سے کسی کو اذیت نہ ہو۔ نمبر 5، 3 مرتبہ چینکنے کے بعد چینک آئے تو پھر الحمدللہ کہنا اور اس کا جواب دینا ضروری نہیں ہے۔ نمبر 6، اگر کسی نے چینک مارتے وقت الحمدللہ نہیں کہا تو اس کا جواب بھی نہیں دینا چاہیے۔ نمبر 7، کافر چینکے تو یہدیکم اللہ ویصلح بالکم کہیے۔ نمبر 8، جمائی آنے لگے تو حتی الامکان اسے روکنے کی کوشش کرے کیونکہ یہ شیطان کی طرف سے ہوتی ہے۔ نمبر 9، جب جمائی آئے تو اپنا ہاتھ منہ پر رکھ لے کیونکہ منہ کو کھلا چھوڑ دینے سے اس میں شیطان داخل ہو جاتا ہے۔ نمبر 10، جمائی آئے تو منہ کھلا رکھ کر ہا ہا کی آواز نہ نکالے، اس سے شیطان ہنستا ہے۔